This is how I almost lost my car, my mobile and my life. मोबाइल चोरी करके भाग गया ये लड़का। तो उन्होंने कहा कि आग लग गई है, जल्दी भागें। कुछ रोज कबल आप लोगों को पता होगा कि कराची सदर मार्केट अल नजीबी मार्केट में फायर इंसिडेंट हुआ था, जो बहुत बड़ा एक हादसा था। मैं उस जगह उस वाक़े पर मौजूद थी। मेरे और मेरी फैमिली मेंबर्स के कुछ मोबाइल के इश्यूज थे, किसी को कवर लेना था, किसी का प्रोटेक्टर खराब था एंड सम अदर स्टफ्स ना। तो उसके लिए हम लोगों ने सोचा कि हमें पहली दफा हम लोग जिंदगी में कराची सदर मार्केट मोबाइल प्लाजा गए। सदर में पार्किंग का बहुत ज्यादा इशू होता है, तो वहां पर उन्होंने प्लाजास बनाए हुए हैं फर्स्ट सेकंड टिल 9th फ्लोर तक। हम लोगों ने अपनी गाड़ी 9th फ्लोर पे पार्क की और मेरे बच्चे चले गए मोबाइल का काम करने मार्केट में, एज देयर इज सो मेनी क्राउडेड बाय मैन। तो मैं गाड़ी में ही बैठी रही और मैंने अपने बच्चों को मार्केट भेज दिया कि वो लोग काम करके आ जाएंगे। 2-3 घंटे तक मैं गाड़ी में बैठी रही एंड आई वॉज एडिटिंग माई व्लॉग, अपकमिंग व्लॉग। उसके लिए मैं अपने गाड़ी में बैठी रही। 2-2.5 घंटे बैठने के बाद मेरा गाड़ी में दम घुटना शुरू हुआ। मैंने सोचा कि कार से थोड़ा सा नीचे उतरती हूँ, शायद बैठे बैठे मुझे सफोकेशन हो रही है। जैसे ही मैं गाड़ी से नीचे उतरी तो सामने से कोई शख्स आ रहा था। उन्होंने मुझसे पूछा कि मैडम आप यहाँ क्या कर रही हैं, किसके साथ हैं? मैंने कहा मेरे बच्चे मार्केट में गए हुए हैं और मैं यहाँ वेट कर रही हूँ। तो उन्होंने कहा कि आग लग गई है, जल्दी भागें। मुझे कुछ समझ नहीं आया कुछ देर के लिए कि आग लग गई है। खैर, मैंने जब उधर उधर घुमा के नजरें देखा तो वहां पर वाकई लोग भागे जा रहे थे। एक अफरा तफरी का मुझे सामान नजर आया, काले काले धुएं थे। आई कॉल्ड माई चिल्ड्रन, आई कॉल्ड माई किड्स कि बेटा आप लोग यहाँ नहीं आना, यहाँ पे आग लग गई है। मैं लिफ्ट की तरफ भागी तो लिफ्ट में मुझे जगह नहीं मिली। बहुत सारे लोग थे, जाहिर बात है सबको अंदर घुस के अपनी जान बचानी थी। फिर मुझे ख्याल आया कि यार मेरी गाड़ी खड़ी हुई है, क्यों ना मैं इसको नीचे ड्राइव करके ले जाऊं। पर मुझे पता था कि इस सिचुएशन में, इतनी पैनिक में मैं गाड़ी नहीं नीचे चला के ले जा सकती इतनी चढ़ाई पर। तो मैंने लोगों को बोला कि क्या आप मेरी गाड़ी नीचे ले उतार के जा सकते हैं? तो सबने कहा कि मैडम जान बचाएं, गाड़ी को छोड़ दें। खैर, फिर गाड़ी को छोड़ा। फिर मैं लिफ्ट की तरफ जाऊं, 2 लिफ्ट थी वहां पे, कभी मैं इस वाली लिफ्ट में जाऊं, कभी उस साइड वाली लिफ्ट में जाऊं, पर मुझे जगह नहीं मिल रही थी। फिर मुझे ख्याल आया कि जब जगह मिल ही नहीं रही तो क्यों ना मैं अपनी गाड़ी नीचे ले जाऊं। अगेन आई रन अवे टुवर्ड्स माय कार और मैंने वहां जाके फिर देखा कि फिर मैंने किसी को रिक्वेस्ट की कि प्लीज मेरी कार नीचे तक ले जाएं। उन्होंने कहा मैडम नहीं जा सकती, 3rd फ्लोर पे आग लगी हुई है। तो इसी दरमियान एक 10 साल का क्यूट छोटा सा गुपलू सा बच्चा मेरी तरफ आया और उसने कहा कि आप, मेरा भाई पुलिस में है, वो एक ऐसा रास्ता जानता है कि आपको गाड़ी नीचे तक ले जा सकता है, आप मुझे फोन दें, मैं नंबर मिला के उसको बुलाता हूँ। मैंने उसको फोन दिया और उसने नंबर डायल किया। हम दोनों यूं साथ चल रहे थे, ठीक है। कुछ सेकंड्स के बाद मैंने यूं मुड़ के देखा, द किड डिसअपीयर्ड, ही रैन अवे। उसके बाद मुझे समझ नहीं आया कि इस अफरा तफरी में कोई मेरा मोबाइल, मैं समझी कुछ टाइम तक तो मुझे समझने में, इस चीज को एक्सेप्ट करने में टाइम लगा कि ही वॉज अ स्नैचर। मैंने कहा हो सकता है इतनी अफरा तफरी हो, भाग गया हो। फिर भी एक तरफ गाड़ी, एक तरफ मेरा सेल फोन, एक तरफ जान, एक तरफ नीचे मेरे बच्चे, पता नहीं होता कि किस टाइम क्या हो जाए। खैर, मैंने अल्लाह के पे तवक्कल करके और मैं लिफ्ट में जैसे न तैसे मैं घुस गई। इसी दरमियान मैं लोगों से पूछती रही कि एक बच्चा था जिसने लाइट कलर के कपड़े पहने हुए थे, आपने वो देखा है? उसके पास मेरा मोबाइल है। मैं ये कहती जा रही हूँ। मोबाइल कहने को एक छोटी सी चीज होती है, लेकिन उसमें आपका बहुत सारा डेटा मौजूद होता है। खैर, मैं किसी ना किसी तरीके से नीचे पहुंची, अल्हम्दुलिल्लाह आई गॉट माई किड्स सेफली, अल्हम्दुलिल्लाह। और उन्होंने मुझे हक किया, मुझे सहारा दिया एंड मैं अल्लाह का जितना शुक्र अदा करूं कि हमारी जान खैर आफियत से बच गई। उसके बाद हमारे सामने फायर ब्रिगेड्स आई, टाइम पे आई, मैं कोई शिकायत नहीं करूंगी, सब कुछ सेफली हो गया। और अल्हम्दुलिल्लाह 2-2.5 घंटे तक हम ये सारा मंजर देखते रहे कि कितने सीनियर अथॉरिटीज के लोग आ रहे हैं और वो लोगों को डील कर रहे हैं प्रॉपरली। आग बुझाई गई। आई लाइक टू अप्रिशिएट मेयर कराची एंड हिज टीम, जिन्होंने सेफली टाइमिंगली आग पे काबू पा लिया। इट इज अ गुड अचीवमेंट, बेटर अचीवमेंट आफ्टर द गुल प्लाजा इंसिडेंट। उसके बाद हम लोग 2-2.5 घंटे सामने खड़े रहे। जब आग पर पूरी तरह काबू पा लिया गया तो
ہم نے سوچا کہ اب اپنی گاڑی نکال لینی چاہیے. ٹھیک ہے, ہمیں اندر جانے کی اجازت دی گئی. ہم آہستہ آہستہ چڑھتے گئے, فرسٹ فلور, سیکنڈ فلور. اور میں اس درمیان لوگوں سے بولتی رہی کہ میرا موبائل کھو گیا ہے, ایک بچہ میرا موبائل لے گیا ہے. میں بولتی جا رہی تھی. آپ کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا ہوتا اس سچویشن میں کہ ہو کیا رہا ہے. میرا دماغ ہلا ہوا تھا لٹرلی. اگر اس ٹائم میرے بچے میرے ساتھ نہیں ہوتے تو میں کہیں گر گئی ہوتی. اور ایسی اور بھی خواتین تھیں جو وہاں پہ جاب کرتی تھیں اور اکیلی تھی اس ٹائم. ان کو سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ کیا ہو رہا ہے. وہ مجھے سہارا دے رہی, میں ان کو دے رہی, اور مجھے میرے بچے سہارا دے رہے, الحمدللہ. اس کے بعد خیر ہم کسی طریقے سے کمپلین آفس گئے, وہاں کی مینجمنٹ گئے, تو انہوں نے بولا کہ میڈم ابھی تو کچھ نہیں ہو سکتا, ہماری اپنی گاڑی جل گئی ہے, ہمارے اپنے موبائل کھو چکے ہیں. خیر ہم جب پارکنگ تک پہنچے, اپنی گاڑی نیچے اتارنے لگے. جب ہم گاڑی اپنی پارک کرتے ہیں تو ہمیشہ ہمیں ایک پاس دیا جاتا ہے. ٹکٹ کیپر نے ہم سے سیم وہی پاس مانگا جو انہوں نے ہمیں دیا تھا انٹرنس کے ٹائم. ہم لوگ, میرے دونوں بیٹے ماشاءاللہ آگے بیٹھے ہوئے تھے, اور انہوں نے ایک دوسرے سے یہ پاس ڈھونڈنے کی کوشش کی جب تک وہ پاس ملے. کبھی ہم سامنے ڈیش بورڈ پہ رکھتے ہیں, کبھی سائڈ ڈور پہ رکھ دیتے ہیں. اینی ویز, تو میری گاڑی کے سامنے سے وہ بچہ یوں گزرا ایگزٹ ڈور پر. میں نے فوراً اس کو دیکھ کے پہچان لیا. میں گاڑی کا دروازہ کھول کے ایک دم میں نے اس کو پکڑ لیا اور میں نے اس کو ڈانٹنا شروع کر دیا, اور میں نے اس پہ خوب سارا میں چلائی. He confessed اسی ٹائم کے ایٹ دا مومنٹ کہ میں نے موبائل لیا ہے اور ایک لڑکے کو میں نے دے دیا ہے. کس کو دیا ہے؟ لفٹ والے کو دیا ہے. کبھی کہہ رہا کہ میرا ایک کزن ہے, میں نے اس کو دیا ہے. کبھی کہہ رہا کہ گھر بھیج دیا ہے میں نے وہ موبائل. اینی ویز, اس کو وہاں پہ سارے سیکیورٹی والے جمع ہو گئے اور سب نے اس کو اچھی خاصی کھچائی کی. کسی نے ڈرایا, کسی کی پولیس کی دھمکی دی. تو اسی درمیان وہ مان رہا تھا موبائل, لیکن صحیح نہیں بتا رہا تھا کہ دیا کس کو ہے. اس کو کال ملوائی گئی کہ آپ اپنا موبائل جس کو بھی دیا ہے آپ اس کو بولو کہ وہ آ جائے. جب انہوں نے اس کو کال کی تو وہ لڑکا تو بھاگ گیا. obviously وہ فون لے کے کیوں آئے گا, یہ روتے ہوئے اس کو بولا تھا کہ میں پکڑا گیا ہوں. لڑکا بہت ماسٹر مائنڈ تھا, بہت پکا کھلاڑی تھا, نیا نہیں تھا اس کام میں, اس گیم میں بہت پہلے سے تھا. کیونکہ اس کو اچھا خاصا پریشرائز کرنے کے بعد بھی اس نے اپنی سٹیٹمنٹس چینج کرتا رہا. اگر سچ ہوتا تو ایک ہی بولتا. اسی درمیان اور جن کے موبائلز کھوئے تھے, بہت سارے لوگ جو اسی موبائل مارکیٹ ایسوسیشن کا حصہ ہیں, وہ سب لوگ ادھر جمع ہو گئے اور انہوں نے اس کے اوپر بہت پریشر کیا, اس کو بہت ڈرایا, دھمکایا, کمرے میں بند کیا. اس کے باوجود وہ لڑکا دوسروں کے موبائل ایک ایک کر کے مان رہا تھا کہ ہے موبائل. گم زیادہ لوگوں کے ہوئے تھے, کسی کے 17 Pro Max, کسی کے اس میں کریڈٹ کارڈز پڑے ہوئے تھے, بہت لاس ہوا تھا. اس لڑکے کو بعد میں تھانے لے گئے اور اس کے رشتہ داروں کو کال کی گئی, تو اس کے رشتہ داروں نے کہا کہ ہم بھی پنجاب بھاگ رہے ہیں, تو بھی پنجاب بھاگ جا. سوچنے کی بات یہ ہے کہ ایسی افراتفری کے عالم میں جہاں مجھے سمجھ نہیں آیا کہ کراچی میں سنیچنگ روز کا معمول ہے, میں گھبرا گئی. آئی ایم اے میچور وومن, میں گھبرا گئی. مجھے اپنے بچوں کی, مجھے جان کی پڑی ہوئی تھی. اس لڑکے کو اس ٹائم بھی چوری, غلط خیالات اس کے دماغ میں آئے. 10 سال کا بچہ, I'll show you his face in my video. آپ اس کو دیکھنا کہ وہ کتنا کیوٹ لگتا ہے. کیا ایسے بچے بھی اس دھندے میں, اس مافیا کی ٹیم کا حصہ ہیں؟ ایسے بچوں کو وہ لوگ انفلوئنس کر کے اپنی ٹیم میں بناتے ہیں, جو وہاں ہمیں لگتا ہے کہ یہ پھول بیچ رہے ہیں. وہ کہہ رہا تھا کہ میں یہاں چنے بیچتا ہوں اس مارکیٹ میں. اس طرح کے بچے ہمارے آس پاس بہت گھوم رہے ہوتے ہیں, اور ہم ان کو رحم کھا کے پیسے بھی دے دیتے ہیں, میٹھے طریقے سے بات بھی کر لیتے ہیں کہ معصوم بچے ہیں بیچارے, غربت کی وجہ سے کام کر رہے ہیں. اس طرح کے چھوٹے چھوٹے بچے ہمارے سگنلز پہ کھڑے ہوئے ہوتے ہیں, پھول بیچ رہے ہوتے ہیں, زبردستی آ کر ہماری گاڑیاں صاف کرتے ہیں. ہمیں تو اس چیز کو اب ڈسکریج کرنا چاہیے کہ روڈ پہ اب کوئی نہ پھول بیچے گا, گاڑی آ کے ہماری صاف کرے گا زبردستی. جس طرح ہماری گورنمنٹ نے بہت اچھا اقدام اٹھایا ہے, ای چالان کے کیمراز لگا دیے ہیں, اسی طرح ان سگنلز کو بھی اسی طرح کے بچوں سے, لڑکوں سے پاک کر دینا چاہیے, کیونکہ یہ ساری مافیا ہے, یہ لوگ کہیں اور سے آئے ہوئے تھے. اینی ویز, اس پہ ہم بعد میں بات کریں گے. میں اپنی کسی نیکسٹ ویڈیو میں اس ایشو کو بھی ریز کروں گی کہ یہ بچے کیا کیا کرتے ہیں, اور میرے پاس کچھ انٹرویوز بھی ہیں ان بچوں کے کہ وہ روز کا کتنا کماتے ہیں. کمانے کی بات نہیں ہے, ان کے پیچھے کچھ اور ہے جو یہ ہمیں ٹریک کرتے ہیں, ہمیں آبزرو کرتے ہیں, اور
ہمیں لوٹتے ہیں، سیدھی سیدھی بات ہے. یہ چھوٹے چھوٹے بچے ہمیں لوٹنے کے لیے انہوں نے گینگ نے آگے کیے ہوئے ہوتے ہیں جو ہمیں لوٹے، جو ہمیں ٹارگٹ کریں، اور یہ ہم معصوم سمجھ پہ ان کے رحم کھاتے ہیں، ان سے ہنس کر بولتے ہیں نہیں بیٹا جاؤ ہمیں گجرے نہیں چاہیے. اگر کوئی بڑا ہو تو ہم اس کو جھڑک بھی دیتے ہیں. تھینکس ٹو دا کراچی الیکٹرانک موبائل ڈیوائس ایسوسیشن، جن کی وجہ سے میرا موبائل مجھے اگلے ہی دن ریکور کروایا انہوں نے. وہ پولیس کے پاس گئے، پولیس نے ان کے بتائے گئے تمام جگہوں پہ چھاپے مارے، جہاں سے الحمدللہ مجھے میرا موبائل تو سیفلی مل گیا، اور لیکن باقی لوگوں کے موبائل نہیں مل سکے. آئی اپریشیٹ سندھ پولیس اینڈ کمیڈا جنہوں نے اگلے دن ہی مجھے میرا موبائل ریکور کروا کے دے دیا، اور الحمدللہ ٹائمنگلی یہ سارا کام اگلے دن ہی مجھے میرا موبائل ہینڈ اوور کر دیا گیا.